की समातों की दहलीज पर इस वक्त चीख चीख कर पुकार रही है और कह रही है हमसे, आपसे, इनसे, उनसे कि फलस्तीन कब आओगे, कब आओगे, कब आओगे? जब खाक में सब मिल जाएगा तब आओगे, जब दर दर वहशत नाचेगी, जब घर घर शोले भड़केंगे और देख के जलते बेटों को जब माओ के दिल धड़केंगे, नफरत का दरिया चारों तरफ जब हाहाकार मचाएगा तब आओगे, कब आओगे, कब आओगे? हर दिन कानून के सीने पर, हर दिन कानून के सीने पर अब तो बुलडोजर चलता है, हर दिन दस्तूर के चेहरे पर अब कोई कालिक बोलता है। क्या कोई तुम्हारे चेहरे पर जब कालिक मलने आएगा तब आओगे, कब आओगे, कब आओगे? ए फलस्तीन तेरी हिम्मत को सलाम, ए फलस्तीन तेरी जुरात को सलाम, ए फलस्तीन, ए फलस्तीन, ए फलस्तीन आपकी शहादत को सलाम। आप भागने के बजाय अपना सीना तान कर, फौज की आंखों में आंखें डाल कर आग बरसाती हुई मिसाइल के सामने बबांगे दुहल कह दिया कि इस्लाम था, इस्लाम है, इस्लाम रहेगा, कुरान था, कुरान है। कुरान अपने आंगन में बुलाने की सजा देता है, अपने आंगन में बुलाने की सजा देता है, नेक आमाल को मिट्टी में मिला देता है, अपने आंगन में बुलाने की सजा देता है, नेक आमाल को मिट्टी में मिला देता है। ऐ मुसलमान यहूदी को पनाह मत देना, ऐ मुसलमान यहूदी को पनाह मत देना, ये मोहब्बत की भी दीवार गिरा देता है। कदम कदम पे हम ही इम्तिहान देते हैं जी, कदम कदम पे हम ही इम्तिहान देते हैं। पड़े जो वक्त तो सीना भी तान देते हैं और बता दिया है फलस्तीन के बच्चों ने पड़ी है जब भी जरूरत तो जान देते हैं। कदम कदम पे हम ही इम्तिहान देते हैं, पड़े जो वक्त तो सीना भी तान देते हैं। बता दिया है फलस्तीन के बच्चों ने, बता दिया है फलस्तीन के बच्चों ने, पड़ी है जब भी जरूरत तो जान देते हैं। तारीख गवाह है कि फिलिस्तीनी कभी भी पीछे नहीं हटे बल्कि डटकर यहूदियों का मुकाबला किया है और मेरा ईमान है कि कयामत तक फिलिस्तीनी हक पर साबित कदम रहते हुए गालिब रहेंगे इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह। फलस्तीन कब तक जुल्म की दास्तान लिखते रहेंगे, फलस्तीन कब तक जबरो तशद्दुद के मनाजिर आंखों से देखते रहेंगे, फलस्तीन फलस्तीन कब तक इंसाफ के कत्ल का मुशाहिदा करते रहेंगे, फलस्तीन फलस्तीन कब तक खून के आंसू बहाते रहेंगे, फलस्तीन कब तक यहूदियों की हर हर जुल्म पर चुप्पी साधे रहेंगे। बेचैन है क्यों अमन की दीवार के लिए, बेचैन है क्यों अमन की दीवार के लिए? इंसानियत तरसती है, इंसानियत तरसती है अब प्यार के लिए और जान दे रहे हैं मस्जिद अक्सा की वफा में, मरते नहीं हैं हम किसी दस्तार के लिए। जान दे रहे हैं मस्जिद अक्सा की वफा में, मरते नहीं हैं हम किसी दस्तार के लिए। जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है रज़ा अंसारी। फ़लस्तीन गाज़ा में जिस तरह से कहर बरपा है, जो हालात है, उन हालात को आप देखेंगे तो आंखों से आंसू जारी है। जिस तरह से इजराइल की तरफ से लगातार जो हमला चल रहा है, आक्रमण हो रहा है, उसको लेकर दुनिया भर के तमाम जो देश हैं वो सभी लोग सीज़ फायर की बात कर रहे हैं, मगर इजराइल ने कहा कि वो सीज़ फायर नहीं करेगा और जो यूएनओ है, मतलब कि संयुक्त राष्ट्र है, वो खामोश बना हुआ है। अगर रशिया यूक्रेन की वॉर होती है तो यूक्रेन के पक्ष में जो है लगातार देश, दुनिया, तमाम लोग जो है आ जाते हैं, मगर आज गाज़ा में जिस तरह से हो रहा है, उनके अपने ही मुल्क में उनको जिस तरह से मेहमान बना दिया गया, उस पर जो है पूरी दुनिया जो है खामोश है। अमेरिका की तरफ से क्या रोल हो सकता है वो भी आप जानते हैं। मोहम्मद साहब है, लगातार देखते हैं, बोलते हैं इन सब मुद्दों पर। तो अभी फ़लस्तीन के जो हालात हैं सब लोग जान रहे हैं, देख रहे हैं, समझ रहे हैं। इन हालात को आप देखते हैं तो कैसे महसूस करते हैं? फ़लस्तीन का वो मंज़र जो नहायत ही दिलखराश और अलमनाक है। अखबारी रिपोर्ट के मुताबिक सोशल मीडिया के ज़रिए आपने देखा, हमने देखा और इस वक्त पूरी दुनिया देख रही है कि इज़राइल ने किस तरह फ़लस्तीनियों को आग के हवाले कर दिया है। इज़राइल ने किस तरह फ़लस्तीनियों पर जुल्म का पहाड़ तोड़ दिया।
اسرائیل نے کس طرح فلسطینیوں کو غزہ پٹی کی گلیوں میں سڑکوں پر موت کا رقص جاری کر رکھا ہے، اپنے آنگن میں بلانے کی سزا دیتا ہے، اپنے آنگن میں بلانے کی سزا دیتا ہے، نیک اعمال کو مٹی میں ملا دیتا ہے، اپنے آنگن میں بلانے کی سزا دیتا ہے، نیک اعمال کو مٹی میں ملا دیتا ہے۔ اے مسلمان یہودی کو پناہ مت دینا، اے مسلمان یہودی کو پناہ مت دینا، یہ محبت کی بھی دیوار گرا دیتا ہے، یہ محبت کی بھی دیوار گرا دیتا ہے۔ بیت المقدس کی تحفظ کے لیے فلسطینی کا قائدانہ کردار کیا رہا، 4 مصرے آپ کے چینل کے ذریعے ناظرین کی نظر کرتا ہوں کہ قدم قدم پہ ہم ہی امتحان دیتے ہیں، جی قدم قدم پہ ہم ہی امتحان دیتے ہیں۔ پڑے جو وقت تو سینہ بھی تان دیتے ہیں، اور بتا دیا ہے فلسطین کے بچوں نے، پڑی ہے جب بھی ضرورت تو جان دیتے ہیں، قدم قدم پہ ہم ہی امتحان دیتے ہیں، پڑے جو وقت تو سینہ بھی تان دیتے ہیں، بتا دیا ہے فلسطین کے بچوں نے، بتا دیا ہے فلسطین کے بچوں نے، پڑی ہے جب بھی ضرورت تو جان دیتے ہیں۔ تاریخ گواہ ہے کہ فلسطینی کبھی بھی پیچھے نہیں ہٹے، بلکہ ڈٹ کر یہودیوں کا مقابلہ کیا ہے، اور میرا ایمان ہے کہ قیامت تک فلسطینی حق پر ثابت قدم رہتے ہوئے غالب رہیں گے انشاءاللہ، انشاءاللہ، انشاءاللہ۔ فلسطین کب تک ظلم کی داستان لکھتے رہیں گے، فلسطین کب تک جبر و تشدد کے مناظر آنکھوں سے دیکھتے رہیں گے، فلسطین کب تک انصاف کے قتل کا مشاہدہ کرتے رہیں گے، فلسطین کب تک خون کے آنسو بہاتے رہیں گے، فلسطین کب تک یہودیوں کی ہر ظلم پر چپی سادھے رہیں گے۔ بے چین ہے کیوں امن کی دیوار کے لیے، بے چین ہے کیوں امن کی دیوار کے لیے، انسانیت ترستی ہے، انسانیت ترستی ہے اب پیار کے لیے، اور جہاں دے رہے ہیں مسجد اقصی کی وفا میں، مرتے نہیں ہیں ہم کسی دستار کے لیے، جہاں دے رہے ہیں مسجد اقصی کی وفا میں، مرتے نہیں ہیں ہم کسی دستار کے لیے۔ فلسطین کا وہ مسلمان جنہوں نے جام شہادت نوش کیا، فلسطین کا وہ مسلمان جنہوں نے بیت المقدس کی آزادی کی خاطر اپنی جانیں قربان کر دی، فلسطین کا وہ مسلمان جنہوں نے مسجد اقصی کی تحفظ کے لیے اپنے اور اپنے بچوں کا جان کا نذرانہ پیش کرتے ہوئے نظر آئے، ان مقدس پھول کی عظمتوں پر سلام۔ تمہارے گھر میں دروازہ ہے لیکن تمہیں خطرے کا اندازہ نہیں ہے، ہمیں خطرے کا اندازہ ہے لیکن ہمارے گھر میں دروازہ نہیں ہے۔ جنہوں نے جام شہادت نوش کیا، ان کی روحیں، ان کے جسم کی ہڈیاں، ان کی سسکیاں ہماری اور آپ کی سماعتوں کی دہلیز پر اس وقت چیخ کر پکار رہی ہے اور کہہ رہی ہے ہم سے، آپ سے، ان سے کہ فلسطین کب آؤ گے، کب آؤ گے، کب آؤ گے؟ جب خاک میں سب مل جائے گا تب آؤ گے، جب در در وحشت ناچے گی، جب گھر گھر شعلے بھڑکیں گے اور دیکھ کے جلتے بیٹوں کو، جب ماؤں کے دل دھڑکیں گے، نفرت کا دریا چاروں طرف جب ہاہاکار مچائے گا تب آؤ گے، کب آؤ گے، کب آؤ گے؟ ہر دن قانون کے سینے پر، ہر دن قانون کے سینے پر اب تو بلڈوزر چلتا ہے، ہر دن دستور کے چہرے پر اب کوئی کالک بولتا ہے، کیا کوئی تمہارے چہرے پر جب کالک ملنے آئے گا تب آؤ گے، کب آؤ گے، کب آؤ گے؟ اے فلسطین تیری ہمت کو سلام، اے فلسطین تیری جرات کو سلام، اے فلسطین، اے فلسطین، اے فلسطین آپ کی شہادت کو سلام۔ آپ بھاگنے کے بجائے اپنا سینہ تان کر، فوج کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر آگ برساتی ہوئی میزائل کے سامنے ببانگے دوہل کہہ دیا کہ اسلام تھا، اسلام ہے، اسلام رہے گا، قرآن تھا، قرآن ہے، قرآن رہے گا۔ یہ میری
قوم کے رہنما بھی سنے, میری اجلی ہوئی داستاں بھی سنے. جو مجھے ملک تک مانتے ہی نہیں, ساری دنیا کے وہ حکمراں سنے. صرف لاشیں ہی لاشیں میری گود میں, صرف لاشیں ہی لاشیں میری گود میں. کوئی پوچھے میں کیوں اتنا غمگین ہوں, میں فلسطین ہوں, میں فلسطین ہوں. اے فلسطین تیری شہادت. تو لگاتار حالات یہ ہے کہ جس جگہ پہ ریفیوجی کیمپ ہوا تھا وہاں پر بھی بمباری ہوئی اور تقریباً جو ہے 500 سے زیادہ لوگوں کے اب تک مرنے کی خبر آئی. پوری دنیا میں جو ہے یہ چل رہا ہے کہ سیز فائر کا اعلان ہونا چاہیے, مگر سیز فائر کا اب تک اعلان نہیں ہوا, اور اعلان جب ہوا بھی تو اسرائیل نے اس کو درے سے خارج کر دیا. کب سیز فائر ہوگی, کب ان چھوٹے معصوم نہتوں کی جان بچائی جائے گی, یہ سوال ہے. دنیا تماشائی ہے اور UN جو ہے تماشائی بن کر پورا منظر دیکھ رہا ہے. اور حالات یہ ہیں کہ فلسطین میں صبح میں لوگ جو ہے لاشیں تلاش رہے ہیں کہ کب کون ہمارے گھر سے مر گیا, ان کی لاشیں مل رہی ہے. اور جو ہے عام طور پر مسلمانوں میں جو ہے جنازہ ہوتا ہے یا تدفین ہوتی ہے, مٹی منزل ہوتی ہے تو ایک لوگوں کی ہوتی, مگر فلسطین میں سینکڑوں کی تعداد میں ایک ساتھ مٹی منزل ہو رہی ہے. دنیا تماشائی ہے, تماشا دیکھا جا رہا ہے اور تماشا کیا جا رہا ہے. رضا انصاری کی دا انڈین خبر, سچ آپ کے سامنے.